بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته سلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قول ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عذابة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، إنه هو السميع العليم. وقال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأانها وتملأ ما بين السماء والأرض. الصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك وعليك. كل الناس يغدو فضائع نفسه فموت قها ومنذقها. وقال عليه الصلاة والسلام: من خاف أذلد، ومن أذلد بلغ المنزلة. ألا إن صلعة الله غالية، ألا إن صلعة الله الجنة، وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ne zaosta da drugo. Zaosta kare da jaha sajid al-Qunayn ta'zari Madina sallallahu alayhi wa sallam aghari hirane jabal-e-nur par ibadat farma rahe thay, ibadat kar rahe thay. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ کے لیے نبوت کا تاج دے کر بھیجا. اور آپ کو یہ آیات پڑھوائی: اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، الى آخر. تو آپ نے فرمایا: انا لست بقاری، اور ما انا بقاری، کہ میں نے تو کبھی کچھ پڑھا نہیں. تو انہوں نے اپنے بغل میں دبوچا، پھر حضرت جبریل نے فرمایا پڑھو، پھر آپ نے فرمایا کہ میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں. پھر دوبارہ بغل میں لیا اور دبایا. اسی طرح پھر تین مرتبہ ایسا ہی ہوا، یہاں تک کہ آپ کا سینہ کھل گیا اور آپ نے پڑھنا شروع کر دیا. حضرت جبریل یہ کلمات پڑھا کر، یہ آیات پڑھا کر تشریف لے گئے، اور آپ کانپتے ہوئے جیسے بخار کی حالت میں ہوں جبل نور سے، غار حرا سے آپ اپنے گھر تشریف لائے. اپنے گھر تشریف لائے اور آپ نے اپنی اہلیہ محترمہ سے، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے
هي فما يا زملوني زملوني دسروني دسروني مجھے کملی اڑھا دو مجھے چادر اڑھا دو جیسے بخار کی حالت میں آدمی کہتا ہے کانپ رہے ہیں تھر تھرا رہے ہیں کیونکہ حضرت جبریل کا خوف تاریخ اس سے پہلے حضرت جبریل کو دیکھا نہیں تھا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے اوپر چادر ڈال تو آپ نے فرمایا مجھے اپنے نفس پر خوف ہے کہ کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسلی دی اور یوں عرض کیا کہ یا رسول اللہ نہیں یا محمد آپ ہلاکت کا خوف نہ کیجیے آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ صفات رکھی ہیں کہ ان صفات والوں کو اللہ تعالیٰ ہلاک نہیں کیا کرتے آپ امانت ادا کرتے ہیں آپ سچ بولتے ہیں ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں غریبوں کی مدد کرتے ہیں ایسی صفات والوں کو اللہ تعالیٰ ہلاک نہیں کیا کرتے پھر لمبا قصہ ہے مجھے وہ بیان نہیں کرنا پھر آیات دوسری آئی وہ آیات جو آئی تھی وہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت کرائی تھی اب عمل کی آیت آئی کہ اب آپ کو کیا عمل کرنا ہے اب آپ کے ذمے اللہ تعالیٰ نے کیا کام لگایا وہ آیات آئی یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثيابک فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر کیا اب اللہ نے آپ کے ذمے بہت بڑا کام لگایا اب آپ چادر اوڑھ کے نہ لیٹیں آپ کھڑے ہو جائیں اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائی اور لوگوں کے سامنے اللہ کی بڑائی پیش کیجیے حالت یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یتیمی کی حالت میں پرورش پائی اور نہ مال پاس ہے نہ اسباب پاس ہے نہ دوست احباب ہیں اکیلے اکیلوں کو حکم ملتا ہے سنانچہ آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اور لوگوں کے سامنے یہ کلمات بولتے ہیں فرماتے ہیں یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگوں تم لا الہ الا اللہ کہہ لو کامیاب ہو جاؤ گے یہ دعوت کا پہلا نظام شروع ہوتا ہے یہاں سے دعوت شروع ہوتی ہے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اب یہ الفاظ جتنا یہ مجمع بیٹھا ہے یہ سب کہہ سکتا ہے یہ سب گلیوں میں پھرتے ہوئے یہ الفاظ بول سکتے ہیں چاہے وہ رکشہ چلانے والا ہو چاہے ٹیکسی چلانے والا ہو مزدوری کرنے والا ہو اور چاہے وہ فقیر ہو چاہے تاجر ہو زمیندار ہو زمیندار کا بچہ ہو یا تاجر کا بچہ ہو ڈاکٹر ہو یا ڈاکٹر کا بچہ ہو انجینئر ہو یا انجینئر کا بچہ ہو اور جتنے بھی اس وقت زمین کے اوپر مسلمان نظر آتے ہیں اور جو اپنے آپ کو ایمان والا اور اسلام والا کہتے ہیں یہ ان الفاظ کے ساتھ میں سب کے سب دعوت دے سکتے ہیں اور اس دعوت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ارادہ
اور اللہ تعالیٰ کی مشیت ہدایت کے ساتھ وابستہ ہے. اور اس دعوت کے ساتھ ان الفاظ کے ساتھ جو لوگ پھرے ہیں دنیا میں دعوت دیتے ہوئے, گلیوں میں, سڑکوں پر, دکانوں پر, کارخانوں میں, فیکٹریوں میں, زمین باغوں میں, کھیتیوں میں اور ریلوں میں, موٹروں میں, رکشوں میں, ہوائی جہازوں میں, غرب کے خشکی میں اور تری میں, کیونکہ ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور یہ اس آیت پر گویا کے عمل کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے, ان تنصر اللہ یا ایھا الذین آمنوا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. یہ اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے, اور اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد, اللہ تعالیٰ نے فرمایا گویا کہ وہ میری مدد کے لیے کھڑے ہو گئے. لہذا یہ جتنا مجمع ہے, اگر یہ الفاظ لے کر کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہ اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہمارے سارے مسائل, ساری ضرورتیں, ساری حاجتیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں, اور ہماری عزت و ذلت دونوں جہان میں, یہاں بھی, قبر میں بھی, قیامت میں بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد کا وعدہ اور اپنی کامیابی کا وعدہ اور اپنی رحمتوں کا وعدہ اور اپنی برکتوں کا وعدہ اس بات پر کر لیا ہے کہ محمد رسول اللہ, کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح آپ کی بات کو لے کے دنیا میں پھرے گا, اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر لیا کہ ہم اس کی عزت دیں گے, دونوں جان ہمیں ہماری رحمتیں اس کو گھیر لیں گے, اس کے لیے ہماری برکتیں آ جائیں, ہماری مدد اور نصرت کے لیے فرشتے بھی آئیں گے, ہوائیں بھی آئیں گے, غیبی نظام اس کے ہم موافق کر دیں گے, چاہے یہ گاؤں کا رہنے والا ہو, کھیتی کرنے والا ہو. یہ ابو ذر غفاری گاؤں سے آئے, جی, اور ایک ہی کلمہ لے کر اب کھڑے ہو کر کے بیت اللہ کے اندر جو انہوں نے اس کلمے کی آواز لگائی تو ان کے پر مار پڑی, جی, مگر پرواہ نہیں کی. پھر اگلے دن لگائی, پھر مار پڑی, تو پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تو یہاں مت ہے, اس کلمے کو لے کر اپنے قبیلے میں چلا جا اور وہاں جا کر کس کی دعوت دے. یہ قریش بہت سخت ہے اور ہیں, تیرے قبیلے میں یہ دعوت چلے, چنانچہ ان کو ان کے قبیلے میں صرف یہی کلمہ دے کر, کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ دے کر بھیج دیا, اور چھ سال تک وہ اپنے قبیلے میں اس کلمہ کی دعوت دے چلے. کیونکہ آپ نے فرما جب تجھے یہ معلوم ہو جائے کہ میں غالب آ گیا ہوں, ہمیں ظاہر ہو گیا ہوں اور میری دعوت غالب آ رہی ہے, تب میرے پاس آنا. چنانچہ چھ سال کے بعد مدینہ منورہ میں ایک جماعت لے کر حاضر ہو گئے کہ یہ ہے جو اس کلمے کی شہادت دے کر ایمان لے آئے اور اسلام لے آئے,
الشيء ليس عمر بن عبسة الصحابي ذنوك تعمل عليهم شاطاه إسلامنا ونقوبي آت نه انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو آپ کے ساتھ مکہ مکرمہ میں ٹھہر کر دعوت دوں آپ نے نہیں نہیں دیکھتے ہمارا قریش کا کیا حال ہو ہمارے ان کے درمیان میں زیادہ اپنے قبیلے میں چلے جاؤ جب یہ خبر ملے کہ میں غالب آ گیا اور ظاہر ہو گیا تب آیا چنانچہ وہ بھی ہجرت ہو چکی اب اپنے قبیلے سے دعوت دے کر 7 سال کے بعد مدینہ منورہ میں واپس آئے 7 سال کے تھے 4 آدمیوں پر یہ دعوت قائم ہوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورتوں میں سے جن کا اسلام سب سے پہلا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قہول اور یعنی اندھیر عمر آزاد میں جن کا اسلام سب سے پہلا اور حضرت زید بن حارثہ غلاموں میں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں میں یہ 4 ہیں جن کے اوپر اسلام کی بنیاد چلی جسے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کو دنیا میں پھیلانے کے لیے عورتوں کو بھی دائی بنایا آزاد مردوں کو بھی دائی بنایا جو تاجر تھے اور زید بن حارثہ غلام کو بھی دائی بنا دیا اور بچوں کو بھی دائی بنا دیا حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ تو اب ہم میں سے کوئی یہ عذر نہیں کر سکتا یہ کہ یہ عورتیں کیسے دعوت دیں حضرت خدیجہ کی دعوت پر سمیہ ایمان لائے سب سے پہلا ایمان بھی عورت قبول کرتی ہے اور سب سے پہلے شہادت بھی عورت کو حاصل ہوتی ہے حضرت سمیہ جو ابو جہل نے بچہ مار کر شہید کیا پہلے شہادت اللہ کی راہ میں اس سے پتہ چلتا کہ عورتیں دعوت دے سکتے ہیں اور عورتیں اللہ کی راہ میں شہید ہو سکتی اور غلام بھی جو یوں کہ ہم تو ملازم ہیں ہم تو دفتر میں ہیں ہمیں کہاں فرصت ہے ہمیں یہ ہے ہم تو ہاں مزدور ہیں یہ بھی ان کو بھی دائی بنا دیا کہ کوئی حجت نہ قائم کر سکے آئندہ جا کے تو میں کیسے دعوت اور بچے کو بھی دائی بنا دیا 10 سال کے کہ 10 سال کا بچہ بھی دعوت دے سکتا ہے ان 4 پر جتنا بھی دنیا میں اسلام پھیلا ان کا ثواب ان کو بھی مل رہا جو اسلام لا رہے ہیں اور ان کو زیادہ مل رہا جو دعوت دے رہے ہیں اور دعوت دیتے ہوئے تو اللہ کا ذکر سیکھتا چلا جا اور دعوت دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکامات سیکھتا چلا جا دعوت دیتے ہوئے تو معاشرت اسلامی کھانے پہننے رہنے سہنے بیاہ شادی مکان بنانے کے طریقے اسلامی سیکھتا چلا جا اور دعوت دیتے ہوئے تو لوگوں کے ساتھ عہد و پیمان وعدے پورے کرنے اور معاملات کو صحیح کرنے کے طریقے سیکھتا چلا جا کیونکہ یہ دعوت سب کچھ سکھا دے گی اللہ تعالیٰ نے دعوت کے ذریعے سے ہدایت کا ایک دروازہ ایسا کھولا کہ جو دعوت دیتا ہوا چلے گا اس کے اندر ہدایت آتی چلی جائے اور بڑھتی چلی جائے اور زدنا ہم خدا اور کیسے دعوت دیتا چلا جائے گا وہ کہ 4 کام کرتا چلا جائے ایک یہ کہ جان سے محنت اپنی جان کو اس محنت میں لگائے لوگوں میں پھرے یہ جان لے کر لوگوں میں پھرے اور یہ کہتا ہوا پھرے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا یعنی اپنی اردو زبان میں پنجابی زبان میں کسی زبان میں اللہ تعالیٰ نے کسی زبان کو
لیے خاص معین نہیں کر دیا کیونکہ سرکار دو جہاں سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم تمام زبان والوں کی طرف مبعوث ہوئے تو انہوں کہ اس امت کا ایک ایک فرد بھی تمام زبان والوں کی طرف مبعوث ہو گیا. یہ جو کہا وفی رسول اللہ لکم اسوۃ حسنہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے نمونہ ہے. اب نمونے اس میں بھی تو ہے دعوت دینے, جیسے نماز پڑھنے میں نمونہ ہے, ذکر کرنے میں نمونہ ہے, اور چیزوں میں نمونہ ہے, کھانے میں پینے میں رہنے میں سہنے میں ہر چیز میں. کیونکہ پہلا نمونہ جو ہے جس سے سارے نمونے کامل ہوں گے اور ہمیں سارے نمونوں پر آنا آسان ہوگا, وہ پہلے دعوت ہے کہ حضور دعوت میں نمونہ ہے, تبلیغ میں نمونہ ہے. زیادہ جس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے ہوئے پھر رہے ہیں بازاروں میں, گلیوں میں, میلوں میں, وہاں میلے بھی لگتے تھے, حرم میں میلے لگتے تھے, بازار لگتے تھے اونٹوں کے, بکریوں کے, اور لوگوں کے طرح طرح کے بازار لگتے تھے, ذل مجنہ اور عکاظ کے بازار کہلاتے تھے. اور کبھی آپ قبیلوں پہ جاتے تھے مدینہ منورہ سے پہلے, ہجرت سے پہلے مکہ مکرمہ میں, یعنی مینا میں حج, حالانکہ اسلامی طریقے سے نہیں ہو رہا تھا, اسلامی طریقے بعد میں حج آیا, لیکن کفار حج کرنے کے لیے آتے تھے اور مینا میں وہ سارے کے سارے کفار و قبائل جمع ہوتے تھے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو لے کر ساتھ ان قبیلوں پر اپنے کو پیش کرتے تھے اور اس کلمے کو پیش کرتے تھے. اور طریقہ کیا اختیار کیا تھا, جیسے ہمارے یہاں ہے نا متولی کلام بنا لو پہلے, کہ جو بات پہلے کرے گا. بات ابو بکر صدیق تھے وہاں متولی کلام, پہلے حضور سے بات کرتے تھے, پہلے ابو بکر صدیق آگے بڑھتے تھے اور یوں پوچھتے تھے کون سا قبیلہ ہے, تو قبیلہ کا سردار بتاتا تھا کہ ہمارا فلاں قبیلہ ہے, بنو صافا یا بنو عامر یا بنو قرن یا بنو شہر اور مختلف قبیلے. تو ابو بکر صدیق ان سارے قبیلوں کی تاریخ کو جانتے تھے, نصاب تھے, ان کے نصبوں کو جانتے تھے. تو ابو بکر صدیق ان کی تاریخ کرنے لگتے تھے, دیکھو یہ طریقہ لیا, ارے تمہارا قبیلہ وہ ہے کہ جس میں ایسے ایسے بہادر گزرے. کسی کو کہے تمہارا قبیلہ یہ ہے کہ جس میں ایسے ایسے سخی اور کریم گزرے کہ جن کی آگ میں مشتی تھی, مہمانی ہو رہی ہے دن رات. تو وہ مالوس ہو جاتے تھے بات سننے کے لیے اور سنا, ارے یہ تو ہمارے قبیلے کے بڑے بڑے جو سردار گزرے ہیں ان کو یہ ہم اس سے زیادہ جانتے ہیں, یہ تو کوئی ہمارے سے مانوس آدمی مانوس. تو جب ان کو مانوس کر لیتے تھے اور مائل کر لیتے تھے بات کرنے کی طرف, پھر کہتے تھے میرے ساتھ یہ اللہ کے نبی ہیں, یہ آپ کے سامنے بات کریں. پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات فرماتے تھے کہ مجھے ہاں اللہ نے بھیجا ہے یہ کلمہ دے کر کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور مجھے اللہ نے اپنے نبی قرار دیا ہے, رسول بنایا ہے, تو اس طرح سے مجھے اپنا قبیلے میں اگر لے کر کے چلو یہ تو میں اللہ کا پیغام تمہارے قبیلے میں جا کر کے پہنچا دوں. یہ تمہیں عرض کر رہا میرے دوست, بات طویل نہیں کرنا چاہتا کہ جتنا ہمارا یہ مجمع بیٹھا ہے یہ 7 سال سے لے کر اور بڑھاپے تک کے جو آدمی یہاں بیٹھے ہیں, میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں اگر سارے کے سارے اس کلمے کی دعوت کو لے کر گلیوں میں, بازاروں میں, دکانوں میں, ریلوں میں, موٹروں میں, رکشوں میں, ہوائی جہازوں میں, خشکی میں, سری میں اور باغوں میں,
تو وہ منظر دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ اور انشاءاللہ کہ جو منظر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں آیا اس کا کچھ نہ کچھ نمونہ دیکھ لیں. کیا کہ جھوٹ ختم ہو جائے گا, نہ بازاروں میں رہے گا, نہ گھروں میں رہے گا, نہ ذمہ داروں میں رہے گا, اور نہ ریلوں میں رہے گا, نہ موٹروں میں رہے گا, نہ ہوائی جہازوں میں رہے گا. جھوٹ ختم ہو جائے گا, سب سچے بنتے چلے جائیں گے. دعوت ایسی رحمت ہے, اور خیالت ختم ہوتے چلے جائیں گے, کوئی حال نہیں رہے گا جو دوسرے کے ساتھ دوسرے کے مال میں خیانت کرے, امانت دار بنتے چلے جائیں گے. یہ دعوت دلوں کو امانت دار بناتے چلے جائیں گے. جب وہ دعوت دیتے ہوئے چلے گا اس کا دل, دعوت دینے والے کا دل, اور وہ پھر دوسروں کو دائی بناتا چلا جائے گا, ان کے دل امانت دار اور سچے بنتے چلے جائیں گے, اور ظلم ختم ہوتا چلا جائے گا. نہ بڑوں میں ظلم رہے گا, نہ چھوٹوں میں, نہ مال والوں میں, نہ حکومت والوں میں, نہ کرسی والوں میں, نہ فقیروں میں, نہ زمینداروں میں, نہ تاجروں میں. ظلم کے بادل چھٹتے چلے جائیں گے, باطل نکلتا چلا جائے گا, اور حق کا نور آتا چلا جائے گا. عادل بنتے چلے جائیں گے, انصاف والے اور عدل والے بنتے چلے جائیں گے. دعوت ان کو ظلمات سے نکالے, جھوٹ سے, دھوکے سے, ظلم سے, بے حیائی سے, اور زنا سے, شرابوں سے, خیانت سے, بے دردے سے, بے رحمی سے, اور رحم دل بناتے چلے جائیں گے, اور یہ سچا بناتے چلے جائے, امانت دار بناتے چلے جائے, عدل انصاف بناتے چلے جائے گے, اور اپنے کو بھوکا رکھ کے دوسروں کو کھانا کھلانے میں اس کو مزہ آنے لگے, اور پھر ایک تسبیح سبحان اللہ کی بھی اس کے دل پر اثر کرے گی. جو آج ہزار تسبیح اثر نہیں کرتی, کہ ہزار تسبیح بھی پڑھے تو جھوٹ نہیں چھوٹتا اور خیالت نہیں چھوٹتی, پھر ایک تسبیح سبحان اللہ کے اس کے دل کو منور کر دیں گے. اس کو کہا ہے حدیث پاک میں الطہور شطر الایمان, کیونکہ پاکی جو ہے ایمان کا بڑا جز ہے. اور کیا پاکی ہو, کیونکہ دل پاک ہو, شرک سے, کفر سے, شک سے, غیب سے, تردد سے دل پاک ہو کر, پھر جب یہ شرک کفر نکل جائے دل میں سے, پھر دل کو پاک کرنا پڑے گا. کیسے؟ لوگوں کی حسد سے, کینا سے, بغض سے, عداوت, دل کو پاک کرنا, پھر اس کی نماز نور ہو جائے گی. آج نماز ہماری ظلمت ہے کہ نماز پڑھ کے بھی ہمارا جھوٹ نہیں چھوٹ رہا, خیالت نہیں جا رہی, ظلم نہیں جا رہا, برائیاں نہیں جا رہی, تنہا الفاشاء والمنکر کی صفت نہیں آ رہی کہ ہمیں برائیوں سے روک دے اور فاحش کاموں سے روک دے. لیکن پھر کیونکہ دعوت چل رہی ہے اس کی, اور دعوت دیتا ہوا جا رہا ہے, یہ دل کا اس کا پاک ہوتا جا رہا ہے. دل میں سے مسلمانوں کی عداوت یا حسد کینا وہ سب ختم ہوتا جا رہا ہے, اور پوری مخلوق کے اوپر اس کے دل میں شفقت کا جذبہ آ رہا ہے کہ میں یہ مخلوق جو ہے اس وقت یہ سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. آج جتنی بھی دنیا کی امت ہے, دنیا میں جتنے بھی ہیں, چاہے کافر ہوں, ملحد ہوں, مشرک ہوں, یہودی ہوں, کمیونسٹ ہوں, سب حضور کی امت میں ہیں. لیکن امت دو قسم کی ہو گئی, ایک حضور کی ماننے والی اور حضور پہ ایمان لانے والے. جی وہ تو ایمان والے مسلمان اور مومنین کہلانے لگے, اور ایک جو مان لے رہے یہ بھی حضور ہی کی امت میں ہیں. اب کیوں؟ اس لیے کہ اب کوئی اور نبی نہیں آئے گا جو اور نبی کی امت بنے. آپ نے فرما دیا لا نبی عبادی
ولا امت بعدكم، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے. ہاں میرے اوپر اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام رحمتوں کو اور برکتوں کو، مدد کو، نصرتوں کو میرے اوپر ختم کر دیا. اور جتنے پہلے زمانے میں انبیاء کو مددیں اور نصرتیں ملی ہیں ساری اللہ نے آپ کو دے کر اور اس میں مزید اضافہ کر دیا، اضافہ کر دیا. آپ کو تمام انبیاء کا سردار بنا دیا، اور یہاں تک کہ ملائکہ اور تمام مخلوق سے زیادہ اشرف اور مقام اعلیٰ عطا فرما دیا، اور مقام محمود پر آپ ہی کھڑے ہو کر قیامت کے میدان میں ساری امت کی طرف سے شفاعت کریں گے. پہلی شفاعت، چھ شفاعتیں ہوں گی نا قیامت کے میدان میں. پہلی شفاعت جو ہوگی وہ کافروں کے لیے بھی ہوگی، مسلمانوں کے لیے بھی ہوگی، ملحد اور نصرانہ اور یہودی اور جتنے بھی قیامت کے میدان میں انسان کھڑے ہوں گے، چاہے وہ کافر ہیں مسلمان ہیں. جی سب سے پہلے آپ کی شفاعت یہ ہوگی کہ اے اللہ یہ مخلوق پریشان ہے، ان کا حساب لے لے. یہ شفاعت پہلی ہے، کیونکہ سب پریشان ہوں گے. یوں کہیں انسان گھبرا کر اس وقت کی سختی سے اور فضا اکبر سے گھبرا کر یوں کہیں کہ ہمیں جہنم میں ڈال دو لیکن ہمارا حساب ہو جائے جلدی، ہم یہاں کی مصیبت سے بچیں، کیونکہ یہ انسان کی ایک فطرت ہے. یہ انسان میں ایک فطرت ہے کہ جو مصیبت آتی ہے وہ یوں کہتا ہے کہ یہ مصیبت دفع ہو جائے چاہے اس کے بعد میری موت آ جائے. وہ نہیں جانتا کہ اس کے بعد قبر میں کتنی بڑی مصیبت آئے، یوں کہ بس موت آ جائے. اگر پسلی میں درد ہو، اٹھ جائے، تین دن درد سے تڑپ رہا ہو پسلی کے درد سے، تو تمنا یوں کرے گا بس اس سے بہتر تو میری موت آ جائے. یوں خبر نہیں کیا قبر میں پسلی سے درد سے زیادہ بڑا عذاب قبر میں ہے. ہاں جہاں آگ کے انگارے بچھا دیے جائیں گے نافرمانوں کے لیے، اور جہاں گرد لے کر کے فرشتہ مارے گا تاکہ ستر ہاتھ زمین میں دھس جائے ایک گرد، جب اس کی، کیونکہ اس کی تکلیف سامنے نہیں ہے، اس لیے موجودہ تکلیف کو ہٹانا چاہتا ہے. یہ انسان کی فطرت ہے. یوں کہ قیامت کے میدان میں وہاں کی تکلیف کو دیکھ کر اور پریشانی کو دیکھ کر اور خوف کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا جلال اور غصہ پورے اعلیٰ درجے پر ہوگا، تو اس کو دیکھ کر سارے یوں کہیں گے کہ چاہے ہمیں جہنم میں ڈال دو، آخر اس مصیبت سے بچا دو، ہمارا حساب کتاب ہو جائے. تو حضرت آدم کے پاس جائیں گے، پھر کہیں حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، کہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، کہیں پھر موسیٰ علیہ السلام کے، اس طرح سے جائیں گے. مختصر میں عرض کر رہا، پھر سب یوں کہیں ہیں ارے بھائی آج کا دن ایسا ہے کہ آج اللہ تعالیٰ کا غصے اور غضب کو دیکھ کر، اس کے جلال اور کبریائی کو دیکھ کر کسی کی ہمت نہیں کہ جو اس کے دربار میں آج سفارش کر سکے. لہذا تم جاؤ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کا دن ان کی سفارش کا ہے، اور مقام محمود اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کیا. یہ پہلی سفارش میں کہہ رہا، یہ پہلی سفارش ساری مخلوق کے لیے آپ کی ہوگی. اس سے پتہ چلا کہ ساری امت آپ کی ہے یہاں اس وقت. ہاں اور پہلی امتیں بھی آپ کی دست نگر ہوں گی، آپ کی امت کی شہادت ان امتوں کے لیے ہوگی. تو میرے دوستو بزرگو، یہ دعوت ہر بچہ دے سکتا ہے. 7 سال کا بچہ، ارے بھائی ایمان لاؤ، اللہ پر، اللہ سے ڈرو، اور اللہ کے حکم کو مانو، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر تشریف لائے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات،
لہذا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہم اپنی زندگیوں کو بناتے چلے جائیں مگر وہ بڑھے گی کب جب ہم حضور کی دعوت دیتے چلے جائیں ہاں ہم جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے رہے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ہم بھی وہی دعوت لے کر پھر رہے ہوں تو ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ ہدایت ڈالے گا یہ ہے والذین جاہدوا فینا جب ہمیں محنت کر رہے ہوں میں جان سے اور اسی پر اپنا مال لگا رہے ہوں دوسری محنت مال سے ہوگی اسی پر جان لگ رہی ہے اسی پر مال لگ رہا جان بھی اپنی مال بھی اپنی پھر آگے کیونکہ اسی پر دل لگ رہا ہوگا دل میں یہی سمایا رہا ہوگا کسی طرح اللہ کی بات اونچی ہو جائے اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے احکامات اور طریقے دنیا میں پھیل جائیں اور اس پر میری جان مال لگ جائے یہ دل کی تمنا بنے گی دل دنیا سے ہٹے گا آج تو سارا دل کیا چاہ رہا کہ میری تاجر کیا ہماری تجارت بڑھ جائے دل سارا تجارت میں اور زمیندار کا دل سارا زمینداری میں ڈاکٹر کا دل ڈاکٹری سے اپنی دنیا بڑھا لینا ہے انجینئر کا انجینئری سے حکومت کا مال بڑھا لینا ہے اور اپنی حکومت بڑھانے میں سارا دل اسی میں ہے فقیر کا دل مانگنے میں پیسہ مانگنے اور اپنی زندگی گزارنے میں ہر ایک کا دل آج دنیا میں ڈوبا ہوا ہے یوں کہ میری دنیا بن گئی میری دنیا بن گئی اور اپنی اتنی کے بنانے میں فکر لگ رہا ہے یوں کہ جب دعوت لے کر کے پھرے گا اللہ اکبر اب اس کو ہدایت وہاں سے آئے گی آسمانوں سے ہاں اب اس کے دل میں پورے عالم کے انسانوں کی شفقت ڈالے گا اللہ کہ تو اپنا نہیں ہے ہاں تو ہمارا ہے تو ہمارے نبی کا ہے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں پورے عالم کے انسانوں کی شفقت تھی اور چاہتے تھے کہ سارے کے سارے جہنم سے بچ کر جنت میں آ جائیں تیرا دل بھی یہی چاہے گا انشاءاللہ اور تیرے دل میں یہی جذبہ آئے گا کہ میرا کام تو دنیا کے اندر اپنی جان و مال اس کے اوپر قربان کرنا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقے عالم میں پھیل جا اور حضور کا کلمہ دنیا کے اندر بلند ہو جائے پھر جب دل بھی آ جائے گا اس کے اوپر تو پھر دماغ کام کرے گا دماغ تشکیلیں بنائے گا کہ میں فلاں کو کیسے دعوت میں اٹھاؤں فلاں کالج کے طالب علم کو کیسے لوں فلاں پروفیسر کو کیسے سمجھاؤں خدا کی قسم میں مسجد میں بیٹھا ایک طالب علم میں کالج کے جس میں 22,000 اسٹوڈینٹس تھے اور 20 مسجدیں اس کالج کے اندر بنے ہیں 20 مسجدیں اور اب تو 20 کی 25 ہو گئی ایک طالب علم نے اس پورے کالج کے اندر 5,000 سے زیادہ 6,000 کے قریب بڑے سے بڑے پی ایچ ڈی جیسے اور پروفیسر ان میں 100 کے قریب پروفیسر اور سب کو دعوت میں کھڑا کر دیا ایک طالب علم یہ کام اللہ نے اتنا آسان کیا ہم اس نون حسن میں کام اتنا مشکل ہے کہ جی اس کے لیے تو بہت بڑے علامہ کی ضرورت ہے بڑے مولانا کی ضرورت ہے بڑے ہاں ہاں تفسیر قرآن پڑھے رہے اور حدیث پڑھے رہے کی ضرورت نہیں اللہ سب سے کام لے رہے ہیں وہ ان کی بھی ضرورت ہے اور ان سے ہمیں سیکھنا ہے علم انہیں سے لے لیں ذکر انہیں سے پوچھیں گے اور طریقے انہیں سے پوچھیں گے لیکن دل میں جس کے آ جائے گی کام اللہ اس سے لے لے گا جہاں دل میں آئے کہ مجھے اس کالج کو بدلنا ہے اور اس میں اکیلے دعوت دے کر کے مجھے اس پورے کالج کو دعوت کا کالج بنا دینا اور مجھے ان کارخانوں کو بدلنا ہے اور یہ سارے کارخانے دعوت کے کارخانے ہیں ان سے دعوت پھیل رہی ہو دنیا میں اور یہ فیکٹریاں
آئے ویلے میں مجھے ویلوں میں ہاں ان چٹھی کو بھی آئے گارڈ کو بھی اور ان کے سارے عملے کو مجھے دعوت میں لگا دینا ہے تاکہ ویلے اسلامی طریقے پر نماز پڑھاتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اور تعلیم کے حلقے ویلوں میں ہوتے ہوئے اس طرح جا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت ان کے اوپر اتر رہی ہے اتر رہی ہے. تو میرے دوست بزرگو ہم بہت آسان کام ہے, کوئی مشکل نہیں. اور یہ بھی نہیں کہتا یہ کام کہ تو اپنے بھی بچوں کو چھوڑ دے, تو اپنے کالج کو چھوڑ دے, تو اپنے نوکری کو چھوڑ دے, تو اپنے تجارت کو چھوڑ دے, اپنے کارخانہ. نہیں نہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ نہیں ترغیب دی کہ تم ساری چیزیں چھوڑ کر اس کام میں لگ جاؤ. کیوں؟ اگر ساری چیزیں چھوڑ دی جائیں تو قرآن پھر کہیں میں نافذ کریں گے؟ یہ قرآن تو دنیا میں جتنے شعبے ہیں سب شعبوں کو درست کرنے کے لیے آیا, اور یہ قرآن انسان کے اندر جتنے اجزاء ہیں, جوارے ہیں اور دل و دماغ ہیں, ہاتھ کریں, ان سب کو صحیح کرنے کے لیے, صحیح ان کا استعمال سکھانے کے لیے آیا. تو چھوڑا تھا نہیں اللہ تعالیٰ اور اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تاجر سے تجارت نہیں چھڑواتے, کاشتکار سے کاشتکاری نہیں چھڑواتے, ڈاکٹر سے ڈاکٹر نہیں چھڑواتے, ہاں اور اسٹوڈینٹ سے اس کا کالج نہیں چھڑواتے. وہ یوں کہ جس جگہ پر تم ہو تم اللہ اس کے رسول کے بن کر چل جاؤ. بس ایک نقطہ, اللہ اس کے رسول کے دائی بن کر, فرما بردار بن کر, وفادار بن کر تم اپنے کالجوں میں پڑھتے ہوئے چلے جاؤ, اللہ تعالیٰ تم سے ہی دنیا میں کام لے لے گا. کام لے چنانچہ اس کالج کے پروفیسر اور ہر سال چار مہینے کے لیے کبھی جاپان جا رہے, کبھی آسٹریلیا جا رہے, کبھی امریکہ جا رہے, کبھی کناڈا جا رہے, ہاں کبھی افریقہ جا رہے, اور اس کے اسٹوڈنٹس جو ہیں, کیونکہ میں ہر سال جاتا ہوں ایک ہفتے کے لیے اس کالج میں, اس کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ چھٹیوں کو, جو گرمی کی چھٹیاں آتی ہیں یہ سبھی کے یہاں آتی ہیں, ان ساری چھٹیوں کا قربا اللہ کے راہ میں لگا دیتے ہیں, اور انہوں نے اپنے ماں باپ کو بھی تبلیغی بنا دیا, دعوت ہی میں لگا دیا, اپنے بھائیوں کو, اپنے ماں باپ کو. تو میرے دوست بزرگوں, دائی کے ساتھ اللہ تعالی کی مدد ہے, یہ دلوں میں جما لو. جب تک کہ یہ بات دل میں نہیں آ جائے گی اس وقت تک کام نہیں چلے گا, کہ جب میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلاؤں گا اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے, یہ وعدہ ہے اللہ کا, اللہ کی رحمت میرے ساتھ ہے, اللہ کے فرشتے میرے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ کی ہوائیں میرے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ کے بادل, سمندر اور دریا میرے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ کے مخلوق انسانوں کے علاوہ جو ہے انس و جن کے علاوہ وہ میرے ساتھ ہے. کیونکہ جو اور مخلوق ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے, نہ دریا کرتے ہیں نافرمانی کہ طغیانی ویسے ہی آ جائے, نہ بادل کرتے ہیں کہ حکم کے بغیر ہاں زیادہ زیادہ برس جائیں, یا بالکل نہ کہیں برسیں, حکم ہو رہا ہو اور نہ برسیں, نہ فرشتے نافرمانی کرتے ہیں. کوئی مخلوق اور چیز اور نافرمانی نہیں کر رہے, یہ تو انسان ہی ہے جو نافرمانی کرتا ہے. ہاں تو اس لیے یوں کہا کہ جو اللہ تعالیٰ کی بات کو لے کر لوگوں کے سامنے جائے گا اور لوگوں کو بلائے گا, اس کو فرمان ومن احسن قول ممن دعا الی اللہ, کیونکہ اللہ کو بڑا ہی محبوب ہے اس کا کلام جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہا. جب اس کا کلام محبوب ہے تو وہ کتنا محبوب ہوگا. یہ بات کو لے کر لوگوں کے سامنے جائے گا اور لوگوں کو بلائے گا, اس کو فرمان ومن احسن قول ممن دعا الی اللہ, کیونکہ اللہ کو بڑا ہی محبوب ہے اس کا کلام جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہا.
جب اس کا کلام محبوب ہے تو وہ کتنا محبوب ہوگا اور کیجیے. کیونکہ جس کی بات اللہ کو محبوب ہے وہ آدمی کتنا محبوب ہوگا. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام اللہ کو محبوب تھا, حضور کتنے محبوب تھے؟ خدا کی قسم یہ سمجھ لو, جو اس دعوت کو لے کے چل رہا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں پوری مخلوق میں وہ سب سے زیادہ معزز ہے, اور ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ ایک وقت کا کھانا دے تو اس کے اوپر شکر ادا کرنا چاہیے نہیں, اور جو دو وقت دے اور زیادہ, تین وقت دے اور زیادہ. کیونکہ جتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ دے رہا ان پہ شکر ادا کرنا. اللہ تعالیٰ نے آنکھ دے رکھی اس پہ شکر ادا کرو, ان سے پوچھو جس پہ آنکھ نہیں, کان دے رکھے, زبان دے رکھے, ہاتھ پیر تندرستی, اور پھر باہر کی نعمتیں پھل ہیں, کھانے ہیں, پھر دوسری تیسری قسم کی نعمتیں کہ بیوی ہیں, بچے ہیں, پھر اور نعمتیں کہ محبت کرتے ہیں لوگ, جو کہ تو دنیا کی نعمتیں ہیں. لیکن اب دین کی نعمت, بھائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلمہ دے دیا پڑھنے کے لیے, ایمان کا کلمہ دیا, یہ دنیا کی ساری نعمتوں سے زیادہ بڑی نعمت. کیونکہ اللہ نے تیرا قاعدہ بتایا, لئن شکرتم لازیدنکم, جب تم میری نعمت پہ شکر ادا کرو گے تو میں نعمت کو بڑھاؤں گا. تو تفصیل تو اس کی بہت بڑی ہے, اور شکر کرنے کا, ادا کرنے کا طریقہ بھی اس کا ہم نہیں جانتے. جب ہی جانیں گے, جب ہم دعوت دیں گے, تب اللہ تعالیٰ سکھائیں گے کہ میری نعمتوں کا شکر کیسے ادا ہوگا. ہمارے سے شکر ادا ہوگا, زبان تو اس کی اظہار کرے گی, اور دل اس سے متاثر ہوگا. دل متاثر ہوگا, زبان اظہار کرے گی, عمل اس کی شکر کی حقیقت کو پیدا کر دے گا. یاد رکھو, کیونکہ جب اللہ نے ہمیں ایمان دیا, اور ایمان بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت والا ایمان دیا, یعنی ہم نے یوں کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, عیسیٰ رسول اللہ نے کہہ رہے ہیں, موسیٰ رسول اللہ نے کہہ رہے, حالانکہ وہ بھی رسول اللہ ہیں, جتنے انبیاء ہیں سب رسول اللہ ہیں ہمیں, لیکن ہم کیا کہہ رہے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یعنی اس سے ہمیں شرط اللہ نے عطا فرمایا کہ ہمیں اس نبی کے اوپر ایمان لانے کا پہلے حکم دیا, اور سارے انبیاء اس کے تابع کر دیا کہ وہ سب کے سردار, تو ہمیں اس کے اوپر شکر ادا کرنا پڑے گا. تو جتنی ہم نعمتوں, دنیا کی نعمتوں پر شکر ادا کریں, اس میں تو اس سے زیادہ شکر ادا کرنا پڑے گا کہ یہ تو ہمیں جنت میں لے جائیں گے. دنیا کی نعمتیں جنت میں نہیں لے جائیں گے, وہ تو جنتیں جب بنیں گی جب ہم ان کے اوپر ان کو ذریعہ بنائیں گے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع اور اطاعت کا جب ذریعہ بنائیں, جب وہ جنت کے سبب بنیں گے. ورنہ یہی نعمتیں دنیا کی عذاب بن جاتی ہیں دنیا ہی میں, اور یہی جہنم میں لے جاتے ہیں یہی نعمتیں ناشکری کی وجہ سے. لیکن میرے دوستو, ایمان پر جتنا ہم شکر ادا کریں گے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا شکر ادا کریں گے, جو کہ یہ شکر اللہ تعالیٰ کے ہاں ساری نعمتوں کے شکر سے بڑھ کر, پھر اس کا شکر کیسے ادا کریں گے؟ جو کہ اس کا شکر ادا کر رہے ہیں دعوت کے ذریعے کہ ہم لوگوں کا اللہ کی طرف بلا رہے, گویا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ایمان والی نعمت کا شکر ادا کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی طرف بلا رہے ہیں, اور اتباع کی طرف بلا رہے ہیں, اطاعت کی طرف بلا رہے ہیں, گویا کہ ہم محمد رسول اللہ کی نعمت کا شکر ادا کر رہے ہیں. اور جب جو لوگ اس شکر کو لے کر کے چلے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی نعمتوں کو بڑھائے گا, یعنی ان کے ایمان کو بڑھائے گا, ان کے اطاعت اور اتباع کو بڑھائے گا,
اللہ اس کے رسول کی محبت ان کے دلوں کے اندر بڑھتی چلی جائے گی. جو جو وہ ایک ایک سنت کو زندہ کر رہے ہیں اور پھیلا رہے ہیں, اتنا ہی سرکار دو جہاں سید القومین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دلوں میں بڑھتی چلی جائے گی اور اس کا نور اور اس کی روشنی بڑھتی چلی جائے گی. اسی کو حدیث پاک میں فرمایا, فرمایا من احیا سنتا من سنتی امیتت بعدی فقد احبنی ومن احبنی کان معی. کہ جو میرے طریقے کو جب لوگوں میں مٹ گئے ہوں گے, میں لوگوں نے مٹا دیا ہوں گے میرے طریقے, جو میرے ایک طریقے کو بھی اس وقت زندہ کر دے گا پھیلا دے گا, اس کی محبت میرے ساتھ سچی سمجھی جائے گی. فقد کا لفظ بتا رہا کہ اس کی محبت میرے ساتھ سچی سمجھی جائے گی جب میرے طریقے کو پھیلا رہا ہے, اور جو میرے ساتھ محبت سچے ہو جائے گا وہ قیامت میں جنت میں میرے ساتھ ہوگا. وہ میرے ساتھ اچھا اس دعوت کے ذریعے سے صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت نہیں زندہ ہوتی بلکہ ساری سنتیں سارے طریقے زندہ ہوتے ہیں. کھانے کے طریقے, پہننے کے طریقے, چلنے کے طریقے, اور شادیوں کے طریقے, بچے پالنے کے طریقے, نماز پڑھنے کے طریقے, اور ذکر کرنے کے طریقے, علم سیکھنے کے طریقے, اور معاملات لوگوں کے معاملات کرنے کے طریقے, معاشرت کے طریقے, ہر چیز کے سارا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہیں. اور سارا ایمان حضور کے طریقے, ایمان کے جتنے طریقے ہیں توحید کے, ربوبیت کے, الوہیت کے, سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہمیں. تو یوں کہ یہ دعوت سارے ایمان کے طریقوں کو اور سارے اسلام کے طریقوں کو, یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے طریقوں کو جو اس وقت دنیا میں مردہ ہو چکے ہیں اور ہمیں شعور بھی نہیں, اور امت کا ہمارا سب سے بڑا جرم جو ہے جس کی وجہ سے ہم باطل کے نیچے پس رہے ہیں, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہم سے ہٹی ہوئی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی مدد ہٹی ہوئی ہے, اور جس کی وجہ سے دعائیں قبول ہونے سے بچی ہوئی ہیں, ہٹی ہوئی ہیں, وہ صرف یہی جرم ہے کہ ہم اللہ کے دین کو دنیا میں نہیں پھیلا رہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقوں کو نہیں پھیلا رہے, ہم اپنی دنیا کو پھیلا رہے, دنیا کو پھیلا رہے اور ان کو چھوڑ رہے, وہ مٹتے جا رہے. اس کا نتیجہ کیا آ رہا؟ نتیجہ یہ آ رہا کہ ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کے غضب اور غصہ اتر رہا, عذاب اتر رہا, جس کا حدیث پاک میں فرمایا والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر ولیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا منہ او عذابا منہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم وکما قال النبی. فرما کے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, حضور قسم کھا کر فرما کہ جب تم میرے طریقے پھیلانے چھوڑ دو گے اور جو باطل کے طریقے ہیں ان کو مٹانے چھوڑ دو گے تو اللہ کا عذاب آئے گا, اللہ کی پکڑ آئے گا, اللہ کا عذاب آئے گا, اور تم دعائیں مانگو گے دعائیں رد کر دی جائیں گے, دعائیں قبول نہیں ہوں. تو اس کام کے چھوڑ دینے کی وجہ سے میرے دوستو اللہ کا عذاب آسمانوں سے زمینوں پر آ رہا ہے اور پکڑ آ رہا ہے. پھر دوسری حدیث میں کیا فرما کہ ذلت آ جائے گی تمہارے, چاہے تم نماز پڑھی ہو, روزہ رکھی ہو, زکات دی ہو, حج کری ہو, اور قرآن روزانہ پڑھی ہو, ذکر روزانہ کری ہو, علم روزانہ سیکھو, لیکن ذلت ساری ہو جائے گی, ذلت سے نہیں نکل سکو گے. کیا فرمایا؟ اذا تبعیاتم بالعین
وأخذتم أذناب البقر ورديتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم إلى جهادكم. وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام کہ جب تم غلط تجارتوں میں لگ جاؤ گے اور کھیتیوں میں لگ جاؤ گے بیلوں کی دمے پکڑ لو گے اور زمینوں پہ راضی ہو جاؤ گے اور اللہ کا کلمہ بلند کرنا چھوڑ دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ذلت مسلط کر دے گا ذلت مسلط کر دے گا باوجود تمہارے سارے اعمال نماز روزے کے ذلت مسلط ہو جائے اور وہ کیا کہ باطل کے نیچے آ جاؤ گے باطل کے قانون کے نیچے آ جاؤ گے اور باطل والوں کے دلوں سے تمہاری ہیبت اسلام کی نکال دی جائے گی اور تمہارے دلوں میں وحشت اور کمزوری اور دنیا کی محبت اور موت سے کراہت ڈال دی جائے گی اور دنیا میں ذلیل ہو کر زندگی بسر کرو گے چاہے مالوں میں ہوں چاہے کارخانوں میں ہوں چاہے فیکٹریوں میں ہوں مگر ہو گے قانون باطل کے نیچے. تو اس لیے میرے دوست بزرگوں دعوت اتنی آسان کہ ہمارا بچہ بھی دے سکتا ہے ہمارا 7 سال کا بچہ وہ بھی اپنے اسکول میں جا کر کہہ سکتا ہے کہ بھائی ہم تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو اپنے اندر مضبوط کرنے کی کوشش کرو اور لوگوں کو دعوت دیا کر اس سے مضبوط ہوگا. ہاں چاہے مالوں میں ہوں چاہے کارخانوں میں ہوں چاہے فیکٹریوں میں ہوں مگر ہو گیا قانون باطل کے نیچے. تو اس لیے میرے دوست بزرگوں دعوت اتنی آسان کہ ہمارا بچہ بھی دے سکتا ہے ہمارا 7 سال کا بچہ وہ بھی اپنے اسکول میں جا کر کہہ سکتا ہے کہ بھائی ہم تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو اپنے اندر مضبوط کرنے کی کوشش کرو اور لوگوں کو دعوت دیا کر اس سے مضبوط ہوگا. ہاں لوگوں کو کہا کرو کہ بھائی اللہ کے حکم میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں ہماری کامیابی ہے اور ہم وہ طریقے سیکھیں گے اور ہم اس کی دعوت دیتے ہوئے پھریں گے. ادھر سے اس کا ارادہ ہوگا ادھر سے اللہ تعالیٰ کا یہ غیبی نظام چلے گا. اس کے اوپر میں تمہیں ایک قصہ سناؤں حدیث پاک میں کہ ایک بچہ کیسے دعوت دیتا ہے. حدیث پاک میں آیا ہے کہ ایک ظالم بادشاہ کافر بادشاہ تھا جو اپنے کو خدا کہلاتا تھا اور یہ قصہ قرآن میں ہے مگر مختصر اور حدیث میں ہے تفصیل کے ساتھ قرآن میں ہے سار کے ساتھ یہی قصہ ہے والسماء ذات البروج میں کہ ایک بادشاہ تھا کافر تھا اپنے کو خدا کہلاتا تھا. اس کا ایک جادوگر تھا وہ بوڑھا ہو گیا. اس جادوگر نے کہا بادشاہ سے کہ اگر میں مر گیا تیرے ملک سے جادو ختم ہو جائے گا لہذا مجھے کوئی بچہ دے میں اسے سکھا دوں. تو بادشاہ نے بچہ دیا اپنا لڑکا دیا. تحقیق یہ ہے کہ یہ لڑکا اس بادشاہی کا دیا کہ جا اس جادوگر سے جادو سیکھ کر کے آیا تھا اور اس کی جھونپڑی تھی باہر شہر سے باہر. وہ جاتا صبح کو سیکھتا آ جاتا شام کو روزانہ جانے لگا. راستے میں ایک ایمان والا راہی جو مسلمان تھا ایمان والا تھا مومن تھا وہ اس کا واز ہوا کرتا تھا لوگ اس کے واز کو سنا کرتے تھے. یہ بھی بیٹھ گیا اس کا آواز سننے کے لیے تو وہ اس کے واسطے ایمان اس کے دل میں آنے لگا. جی اور اس کا آواز محبوب
اور پیارا معلوم ہونے لگا اور جادوگر کس کی طرف جانے سے اس کی طبیعت ہبا کرنے لگی. لیکن بھائی بادشاہ کا حکم میں مختصر کر کے بیان کروں, یہاں تک کہ ایک دن چلا ہوا جا رہا تھا, راستے میں ایک جانور کھڑا تھا بہت بڑا دھاپ تھا, کہیں شیر تھا وہ یا بڑا اژدہا تھا, نام نہیں آیا, بس دھاپا کا لفظ آیا. تو اس نے ایک پتھر اٹھایا اور لوگ کھڑے ہوئے تھے بہت سے کہ وہ گزر نہیں سکتے تھے اس کے خوف کی وجہ سے. جب اس نے پوچھا کہ کیوں کھڑے ہیں, انہوں نے دیکھتے نہیں, سامنے وہ گزر نہیں دیتا, خوف ہے اس کا کہ حملہ نہ کر دے. اس نے پتھر اٹھایا اور یہ دعا مانگی, اے اللہ اگر وہ راہب تیرے نزدیک حق پر ہے ایمان والا تو میرے اس پتھر سے یہ جانور مر جائے. مارا جو پتھر وہ جانور مر گیا, وہ وہیں مر گیا. پھر وہ جادوگر کی طرف نہیں گیا, اس راہب کے پاس آیا اور راہب سے آ کر کے کہا آج میں نے یہ آزمائش کی تھی اور میرے پتھر سے وہ مر گیا, لہذا مجھے آپ کا بتا ہوا ایمان میرے دل میں یہ یقین کے ساتھ آ گیا کہ آپ حق, آپ کا وہ حق ہے. تو اس راہب نے کہا کہ تو میرے سے بھی افضل ہو گیا, تیری دعا قبول ہونے لگی, لیکن یاد رکھ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کا امتحان لیا کرتے ہیں بلا کے ساتھ اور مصیبت کے ساتھ کہ جن کے دلوں کے اندر ایمان پکا ہو جاتا ہے. ہاں یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے اور تیرا امتحان آئے گا اور تیری دعا تو اب ہر ایک کے لیے قبول ہوگی لیکن تیرا امتحان بھی آئے گا. زیادہ جب تیرے اوپر امتحان آئے اور کوئی مصیبت آئے تو میرا پتہ نہ بتا لو. بہت اچھا, اب کیا تھا, اب لوگ اس کے پاس آنے لگے, کوئی اندھا ہے کہ بھائی میری آنکھوں کے لیے دعا کر دے, ورنہ اگر تو میرے رب پر ایمان لا لے تو میں دعا کرتا ہوں میرا رب ٹھیک کر دے گا. وہ ایمان لے آتا, یہ دعا کرتا, آنکھیں کھل جاتی. برس کی بیماری والے, کوڑ کی بیماری والے, ہر طرح کی بیماریاں, ہر طرح کی پریشانیاں والے آنے شروع ہو گئے اور اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرنے لگا. جہاں اس نے دعا مانگے اور جناب نے فوراً اسی وقت ٹھیک ہو جاتی, دیر نہیں لگتی تھی. یہاں تک کہ بادشاہ کا ایک وزیر تھا, اس کی آنکھیں جاتی تھی نابینا, وہ آیا, وہ یہ سمجھتا تھا کہ شاید یہ جادو کے ذریعے سے ٹھیک کرتا ہے. تو اس نے وہ بڑے ہدایا لے کے آیا اور کہا کہ میں نے مجھے معلوم ہوا کہ تو اپنے جادو کے ذریعے سے آنکھیں ٹھیک کر دیتا ہے, لہٰذا میری آنکھوں کے ٹھیک کر دے. اس نے نہیں, میں نہیں ٹھیک کرتا اور جادو نہیں, اگر تو میرے رب پر ایمان لاوے میرا رب ٹھیک کر دے گا, میں دعا مانگوں. انہوں نے میں ایمان لایا اور وہ بھی ایمان لیا, وہ وزیر. اس نے جب مانگی دعا آنکھیں کھل گئی. اب یہ وہ تو وزیر تھا بادشاہ کے مجلس شورا میں بیٹھنے والا اور ہر وقت بادشاہ کے پاس رہنے والا, جب وہ پہنچا بادشاہ کے پاس, نہ تیری آنکھیں کس نے ٹھیک کر دی؟ اس نے کہا کہ میرے رب نے. اچھا, مجھے رب چھوڑ کر کسی اور کا رب بنایا؟ بلاؤ سپاہیوں, سپاہیوں بلا کے پکڑ اور اسے لگا اس کے انٹر کہ یہ بتایا کہ اس نے یہ بات کہاں سے سیکھی, کس نے سکھائی اسے. اور بھائی مار کے آگے بھوت ناچے مشہور ہے, جب پٹائی ہو اس نے کہہ دیا آپ کا لڑکے نے, انہیں بلاؤ اسے گرفتار کر کے لاؤ, اسے گرفتار کر کے لائے. اب اس بچے پہ آ گئے, 12-14 سال کا بچہ تھا یا 15 سال کا ہوگا, اس پہ آ گئے, انہیں لگا اس کے
پٹائی کرے اس کے بتاؤ کسے جسے کسے نے سکھایا اور اس نے بتا دیا تو بھلا راہب نے انہیں لاؤ گرفتار کر اور اسے لاؤ اب یہ تینوں کے تینوں کھڑے کر دے گئے ایک صف میں اور آرا منگوایا گیا جو لکڑی کو چیرتا ہے اس زمانے میں آرا سر کے چیرنے کے آرے بھی ہوتے تھے اور آدمیوں کو چیرنے کے پہلے وزیر کے سر پہ رکھا اور کہا کہ یا تو اپنا ایمان چھوڑ دے مجھے خدا مان نہیں تو چیر کر دو ٹکڑے مگر ایمان ایسا پکا آتا تھا اس زمانے میں انہیں میں ایمان نہیں چھوڑ سکتا انہیں چیر کے دو ٹکڑے کر دیے گئے پھر راہب کے سر پہ رکھا گیا کہ یا تو ایمان چھوڑ دے نہیں تو تیرے دو ٹکڑے کر انہیں میں ایمان نہیں چھوڑ سکتا ایمان کے پکے سنا چل اس کے بھی چیر کے دو ٹکڑے اب لڑکا تھا اپنا اپنے سامنے مارنا پسند نہ کیا تو سپاہیوں سے کہا کہ اسے لے کر فلاں چوٹی پر پہاڑ کی چلے جاؤ جو بہت اونچا پہاڑ ہے اور چوٹی پہ لے جا کے یہ کہو کہ یا تو ایمان چھوڑ دے اور نہیں تو اسے وہیں سے دھکا دے دینا اور گرا دینا چنانچہ لے کر کے گئے مگر تو مستجاب دعوت تھا لڑکا اس نے جب انہوں نے کہا کہ یا تو ایمان چھوڑ دیں یہیں سے گراتے ہیں اور پھینکتے ہیں تو اس نے دعا مانگے اللہم اغفرنیہم بما شئت اے اللہ تو کفایت کریے اور تو بچائیے ان وہ پہاڑ کو لرزہ آیا اور ایک زلزلہ آیا اور وہ تو دونوں گر کے مر گئے اور یہ صحیح سالم آ کے بادشاہ کے سامنے کھڑا ہو گیا بادشاہ نے کہا کہ تیرے ان ساتھیوں کا کیا ہوا انہوں نے اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا اور مار دیا پھر اور بلائے انہوں نے کہا انہیں لے کے کشتی میں بٹھا کے سمندر کے بیچ میں جاؤ اور وہاں جاتے کہو ایمان چھوڑ دینے تو وہیں سمندر میں دھکا دے دو وہ لے کر کے گئے اور کشتی میں بٹھا کے سمندر میں لے گئے تو انہوں نے کہا جاتے ایمان چھوڑ دے نہیں تو یہیں دھکا دیتے ہیں انہیں ابھی وہی دعا مانگوں اللہم اغفرنیہم بما شئت کشتی لرزی وہ تو سمندر میں گر کے ڈوب گئے اور یہ جناب آ کر کے بادشاہ کے سامنے کھڑا ہو گیا انہوں نے تیرے ساتھ ہو کیا ہوا انہوں نے کہا اللہ نے انہیں ڈبو دیا اب وہ بادشاہ حیران اسے کیسے مارو اب یہ اس کے دل میں تھا اسلام پھیلانے کا جذبہ کہ مجھے تو موت آئے گی جب میرا وقت ہے موت کا تو آئے گا لیکن میں اسلام پھیلا کے کیوں نہ مروں اور دعوت دے کے کیوں نہ مروں تو اس نے کہا کہ میں مجھے تو نہیں مار سکتا مگر وہ تدبیر اگر تو کرے جو میں بتاؤں تو میری موت آ سکتی ہے انہوں نے کیا تدبیر انہوں نے اپنی ساری پبلک کو ایک میدان میں جمع کر اپنے رعیت کو اور پبلک کو ایک میدان میں جمع کر اور میرے ترکشتے میں تیر لے اور مجھے سامنے کھڑا کر اور یہ الفاظ کہہ کر کے تیر مار میرے ہاں اقتلہ باسم رب ھذا الغلام میں اس لڑکے کے رب کے نام سے مارتا ہوں تب سے تو مار سکتا من تو اس نے ایسا ہی کیا بادشاہ بیوقوف ہوا ہی کریں اسے نتیجہ معلوم نہیں تھا ایسا ہی کیا سب کو جمع کر لیا اور جناب ترکش سے اس کے تیر لیا اور سامنے کھڑا کر کے جو مارا ہے یہ الفاظ بول کر کہ میں اس لڑکے کے رب کے نام سے اس کو مارتا ہوں تو اس کے پٹ پڑی پہ آ کر کے لگا وہ تو گرتے ہی مر گیا اور ساری پبلک کہہ اٹھی نحن آمنا برب ھذا الغلام ساری پبلک نے کہا ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لیا ایک لڑکے نے بادشاہ کی پبلک کو ایمان میں داخل کر دیا یہ ہے دعوت کا اثر تو میرے دوستو میں یہ عرض کر رہا کہ ہمارے بچے بھی ایمان پھیلا سکتے ہیں یہ دعوت دے سکتے ہیں جب ہمارے بچے بھی حضرت علی کی طرح جو 10 سال کے تھے داعی بنے
اور ہمارے مزدور بھی حضرت زید بن حارثہ کی طرح غلام بھی اور ہمارے تاجر بھی کاشتار بھی زمیندار بھی جاسر سب ابو بکر صدیق کی طرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اور ہماری عورتیں بھی حضرت خدیجۃ الکبریٰ اور سمیہ اور فاطمہ حضرت عمر کی بہن کی طرح اگر دائی بنے تو آج بھی خدا کی قدرت وہی دکھلائے گی جو اس وقت دکھلا خدا کی قدرت نہیں بدل اور اللہ کی سنت نہیں بدل وہی سنت ہے وہی قدرت ہے وہی حکم ہے وہی نظام ہے کوئی چیز نہیں بدل تو اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ دعوت دینا بڑا آسان ہے بھئی اپنے تاجر دکان میں بیٹھے ہوئے بھی دعوت دے اور دکان سے تھوڑا وقت نکال کر کے جا کر کے بھی دعوت دے ابھی اپنی ضرورتوں کے لیے بھی تو جاتے ہیں ابھی سارا 24 گھنٹے تھوڑے دکان کرتا ہے پھر شام کو دعوت دے رہا اور جو دکان پہ آ رہا اسے سودا بھی دے رہا اور دعوت بھی دے رہا یہ صحابہ کا طریقہ تھا صحابہ رضی اللہ عنہم کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ ہم اصل دائی ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والی دعوت والے دائی ہیں ختم نبوت والے دائی ہیں لہذا ہم دائی ہیں ہم اپنے تجارت سے بھی اسلام پھیلائے ہیں اپنے کھیتیوں سے بھی اسلام پھیلائے ہیں اپنے باغوں کے کاموں سے بھی اسلام پھیلائے ہیں اپنے مزدوروں سے بھی اسلام پھیلائے ہیں ہم ہر طرح سے یہ ہماری ضرورتیں ہیں ضرورتیں پوری ہو اللہ کرے گا اور پوری ہوتی چلے جائیں گے لیکن ہمارا جو مقصد زندگی اللہ نے بنایا ہے وہ دعوت بنایا ہے اور قیامت کے میدان میں جتنا آدمی دعوت کے ذریعے سے کما کر کے لے جائے گا کسی اور کے ذریعے سے نہیں کما کے لے جا سکتا یاد رکھو دعوت پورے عالم کے لیے رحمت ہے یہ جو ہم کہتے ہیں وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین یہ سارے مسلمان چاہے نماز پڑھے نہ پڑھے روزہ رکھے نہ رکھے زکات دے نہ دے اور جھوٹ بولے دھوکہ دے چوری کرے شراب پیے سب لیکن سب کا عقیدہ اس مسئلے میں ایک ہی کیا کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہانوں کے لیے جتنے عالم اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے سب کے لیے رحمت ہے سب کے لیے کیا ہے بھائی رحمت نہیں تو آپ کی دعوت بھی تو رحمت ہے اللہ نے تو جو آپ کو رحمت بنایا دعوت ہی دے کر کے تو بنایا لہٰذا اگر اس دعوت کو ہم لے لیں گے تو ہم بھی رحمت بنیں گے جس درجے کی ہم دعوت لیں گے جس درجے کی ہم محنت کریں گے جس درجے کی ہم قربانی دیں گے اسی درجے کے ہم رحمت بنتے چل جائیں گے اگر پورے عالموں کے لیے بنیں گے تو اپنے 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 اس دنیا کے ایک دنیا کے لیے تو بن جائیں گے اپنے شہروں کے لیے بن جائیں گے رشتے داروں کے لیے بن جائیں گے محلے والوں کے لیے بن جائیں گے اور دوسرے انسانوں کے لیے بن جائیں جن کو ہم جہنم سے نکال کے جنت کی طرف لے جائیں گے ان کے لیے رحمت بن جائیں گے جب ہمارے اندر سچائی آئے گی سچائی رحمت ہے سارے عالم کے لیے ہمارے اندر امانت داری آئے گی امانت داری رحمت ہے سارے عالم کے لیے ہمارے اندر غریب پروری کا جذبہ آئے گا سارے عالم کے لیے رحمت ہے ہمارے اندر رحم دلی آئے گی سارے عالم کے لیے ہمارے اندر عدل انصاف کا جذبہ آئے گا ہمارے عدل انصاف والوں میں سارے رحمت کیونکہ یہ صفات جو ہیں یہ عالمی ہیں اور سارا عالم ان صفات کو پسند کرتا ہے سچائی کو یہودی بھی پسند کرتا ہے نصرانی بھی ہندو بھی سکھ بھی اگر کوئی ملازمت کے لیے جائے کسی کے ہاں اور یوں کر میں ملازمت چاہتا ہوں میں کہاں بھی آدمی کی ضرورت تو ہے اچھے تو بڑا قوی معلوم ہوتا ہے مگر کہیں میں تو جھوٹ مگر میں جھوٹ بولا کرتا ہوں کوئی رکھنے کا تیار ادھر تو مجھے بھی دھوکہ دے گا جھوٹے کو نہیں چاہتے ہم سچا آدمی تلاش کرتے ہیں تو سچائی ساری دنیا کے انسانوں کے یہاں میں پسند ہے جھوٹ کسی کے یہاں پسند نہیں تو اللہ تعالیٰ بھی سچائی کو پسند کرتے ہیں اگر کوئی کہ میں خیانت کیا کرتا ہوں مالک کے مکان مال میں سے اور لوگوں کے مال میں سے خیانت کر لیتا ہوں تو کوئی کہ رکھے گا
نبی ہم تو امانت دار چاہتے ہیں یہودی بھی ایک ایسا امانت دار چاہیے اور نصرانی بھی تو امانت داری رحمت ہے تو صفات جو ہیں وہ رحمت ہیں لیکن جب صفات دنیا سے مٹ جاتی ہیں تو عذاب کی شکلیں پھیل جاتی ہیں جب سچائی مٹی بازاروں سے گھروں سے کارخانوں سے اور فیکٹریوں سے ریلوں سے ہوائی جہازوں سے جب سچائی کے ہاں سچائی کی صفت مٹی امانت داری کی صفت مٹی غریب پروری کی صفت مٹی عدل انصاف کی صفت مٹی رحم دلی کی صفت مٹی ہمدردی کی صفت مٹی جب یہ صفات مٹ گئے تو اب دنیا کے اندر عذاب ہی عذاب برسا اور ایک دوسرے کا پہلا عذاب یہ ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دشمن ہو گئے باپ بیٹے کا دشمن بیٹا باپ کا دشمن خاوند بیوی ہاں بیوی کا دشمن بیوی خاوند کا دشمن دوست دوست کا دشمن پڑوسی پڑوسی کا دشمن تاجر تاجر کا دشمن ہر ایک کے اندر سے صفات جتنی مٹتی چلی جا رہی سب کے اندر حیوانیت آتی چلی جا رہی تو یہ دعوت جو ہے میرے دوستو ہمیں صفات لے آئے گی لوٹا کر جب ہم دعوت میں لگے ہیں بچے بھی بڑے بھی عورتیں بھی غلام بھی مزدور بھی جب دعوت لے کے اور کتنا آسان ہے یعنی کوئی مشکل بھی تو نہیں ہے کہنا بھائی ہماری کامیابی دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہاں ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی حیات طیبہ عطا فرمائیں گے اس دعوت کے اوپر اور ہمارے اندر سچائی لائیں گے ہمارے داری لائیں گے جو لوگوں کو محبوب ہیں ہمارے اندر عدل انصاف لائیں گے ہمدردی لائیں گے جی محبتیں لائیں سارے ہم سے محبت کریں ہاں تو ہم رحمت بن جائیں تو یہ کون نہیں کہہ سکتا اور بھائی ہمارے کامیابی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت میں اتباع میں ہے اور اس سے جب ہم حضور کے طریقوں کو لے کر کے پھیلائے ہیں سرکار تو جہاں سید القولین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں بڑھتی چلی جائے گی اور آپ کے ایک ایک بات ہمارے دلوں میں محبوب بنتی چلی جائے گی اور پھر باطل کی باتیں ہمارے دلوں سے نکلتی چلی جائے گی اور تم سے محبت کریں اور وہ آقام الصلاۃ و آت الزکاۃ اور پھر تمہیں نماز پڑھنی بھی آسان ہو جائے گی اور خوش ہو کے نماز پڑھو گے دعوت دیتے ہوئے نماز پڑھو تو دیکھو تمہاری نماز میں کیسی جان آتی ہے اور کیسا نور آتا ہے اور دل لگے گا نماز اور تم زکات بھی تھے خوشی سے ادا کرو گے اب تو زکات دینی بھاری معلوم ہو رہے ہیں ہاں اب طرح طرح کے ہیلے اور لینے والے بھی طرح طرح کے ہیلے کر رہے ہیں نہ زکات صحیح راستے پہ جا رہی نہ صحیح ہاں صحیح طریقہ دینے والے کو صحیح طریقہ آ رہا پھر فراغ مال کی بھی ادا کرو گے اور جان کی بھی ادا کرو گے یہ ہے اقام الصلاۃ و آت الزکاۃ اور پھر اللہ تعالیٰ تمہیں دعوت کے میدان میں تمہیں سکھائے ہیں لوگوں کے ساتھ معاملے کرنے وعدے پورے کرنے والموفون بعہدہم اذا عاہد ہاں پھر جناب نے پورے طور سے تمہارے وعدے پورے ہوں گے اور تم لڑو گے قیامت کے میدان میں کہ اگر وعدہ نہ پورا کیا وہاں کیا حال ہوگا کیا یہ دعوت تمہیں تقوی کی طرف لے جائے گا اور پھر تم دین پھیلانے میں محنت کرو گے والصابرین فی الباساء والضراء الرحیل الباس پھر تم اللہ کے کلمے کو پھیلانے میں تکلیفیں اٹھانے میں کوئی پرواہ نہ کرو کہ جان چلی جائے چاہے کیسی مصیبتیں آ جائیں لیکن ایک جگہ کو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اونچا کر دینا ہے اور دنیا میں پھیلا دینا اور اللہ کے کلمے کو بلند کر دینا ہے جو کہ یہ جذبہ آئے گا تو تم سچے متقی اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون جو کہ ان کاموں سے وہ سچے بن جائیں گے اور پورے متقی ہو جائیں اور یہ تقویٰ ایک بچے کے اندر بھی آ سکتا ہے جیسے میں نے قصہ سنا بادشاہ کے لڑکے کا اس کے اندر تقویٰ اور توکل آ گیا اللہ اور توکل اور تقویٰ ہی جو کہ ایمان کے دو بازو ہیں تقویٰ اور توکل تو اس لیے ہم کہتے ہیں یہ بچے بھی نہیں آ سکے اور بچوں کے بتیرے قصے ہیں حدیثوں میں کہ جن کے اندر تقویٰ اور توکل آئے اور انہوں نے مصعب ابن عمیر
انہیں بچوں میں سے ہے جو مدینہ منورہ میں جا کر کے وہ قرآن سکھاتے تھے اور دعوت دیتے تھے اور وہاں اسلام پھیلا رہے تھے, حالانکہ بچے تھے, نوجوان بچے تھے, کوئی پوری جوانی میں نہیں پہنچے تھے, اور وہ ان کے ہاتھ پر بڑے بڑے سرداری مان لیا سعد ابن معاذ جیسے, کہ ان جیسا کوئی انصار میں گزرا نہیں, اور اسے اتنے ہدے میں اپنے قبیلوں کے کہ سعد ابن معاذ وہ ہے کہ جن کے لیے ان کی موت پر عرش بھی جھوم گیا اور ہل گیا, اور جن کے موت پر فرشتے اتنے ہوتے ان کے جنازے میں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اپنے پنجوں کو اٹھا اٹھا کر کے چلتے تھے کہ قدم رکھنے کی جگہ میں نہیں. ایک نوجوان بچے سے اللہ تعالیٰ پر کام لے سکتے ہیں. تو تم سب کے سب یوں سمجھ لو کہ سب سے زیادہ کام اللہ نے یہ دعوت والا کیا ہے, اور سب سے بڑی رحمتیں دنیا میں اسی سے آتی ہیں, اور اسی سے ہم رحمت والے بنے ہیں, اور اس کے چھوڑ دینے کی وجہ سے آج ہم آزاد بن گئے, آج سب آزاد بن گئے ایک دوسرے کے لیے, اور سب ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, غیبتیں کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں, اور لوٹ رہے ہیں, اور ایک دوسرے کو لوٹ رہا, دنیا محبوب بن گئی. اور جب ہم دعوت کے میدان میں چلیں دنیا کی محبت نکل کے چلی جائے, پھر ہم اس دنیا کو لوگوں کے اوپر خرچ کر رہے ہیں, ان کو جنت کی طرف کھینچنے کے لیے, ان کو دین کا دائی بنانے کے, اور پھر اللہ تعالیٰ ہمارے لیے حدیث میں آتا ہے انفق ينفق لے انفق, کیونکہ تو خرچ کرے اللہ پر, اللہ کے راہ میں, اللہ تیرے اوپر خرچ کرے, تو اللہ کے راستے میں خرچ کرے اللہ تیرے اوپر, بلا تو کہ یوں کہ آلے اور بال باندھ کے نہ رکھے. ایک ہاں آپ نے عورت سے فرمایا تھا اپنی زیادہ بتایا بال باندھ کے نہ رکھے, اللہ بال باندھ کے رکھ لے گا, تو اس لیے جو کہیں اس راہ میں ہمیں خرچ کرنے کا جذبہ ہے, آج تو لوگوں سے چھیننے کا جذبہ آ رہا, پھر لوگوں پہ لگانے کا جذبہ ہے, پھر اللہ تعالیٰ کے غیب خزانے کھلے ہیں اور ان خزانوں سے پھر ملے. ہاں میرے دوستو, تم زیادہ جتنے تم اس مجمع میں بیٹھے ہو سارے یہ ارادہ کر لو, ہمیں یہ اللہ تعالیٰ کا پیغام اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا پیغام لے کے ہمیں پوری دنیا میں دے دیں, اور اسباب نہ دیکھو, اسباب تو اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, یہ جتنے بڑے بڑے بادشاہ گزرے ہیں سارے یتیم تھے, ہاں وہ شداد وہ نمرود ان کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, ہاں یہ سب یتیم ہوئے, بڑے بڑے جتنے اٹھائے ہیں اللہ نے, اور سرکاریں تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یتیم کی حالت میں اٹھایا, اور پورے عالم میں اور تمام انبیاء کا سردار بنا دیا, اور تمام فرشتوں اور تمام جبریل جیسے فرشتہ بھی آپ کے خدمت میں لگا دی, تو یہ اللہ کا نظام ہے. تو آپ تو یوں ارادہ کر لو کہ ہمیں ایک ایک سال کے لیے تو مشکل کہیں, ورنہ یہ تو لوگ ہمیں, اور جب ہم یہ ارادہ کریں ہم پوری زندگی دعوت کے ساتھ گزاریں, مگر پوری زندگی میں یہ نہیں ہے کہ ہماری دکانیں چھوٹ جائیں گے, ہمارے کاروبار چھوٹ جائیں گے, ہمارے بھی بچے چھوٹ جائیں گے, نہیں کچھ نہیں چھوٹے گا, بس ایک نظام بنانا پڑے گا صحابہ والا, جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فدا و ابی میں ہے, صحابہ کو جس نظام پر لائے ان کی پوری زندگی اسلام کے لیے ہو گئے, اور انہیں کے ذریعے سے آج تک اسلام ہمارے اندر چلتا چلا, تو اس کے لیے بولوں